کسی بھی وجہ سے اگر کھانسی وغیرہ رہتی ہو، گلے میں تکلیف بھی ہو اور بار بار کھانسی آتی ہو، تو اس کا علاج سماعت فرمائیں۔ قرآن مجید فرقان حمید کی ایک سورہ مبارکہ، سورہ صاد کی آیت نمبر 20، وَشَدَدْنَا مُلْكُهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِطَابِ 21 مرتبہ پڑھ کر معمولی نمک پر دم کر کے اسے چاٹ لیں۔ صرف اور صرف 1-2 دن یہ عمل کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی کھانسی کا خاتمہ ہوگا اور گلے کی تکلیف بھی انشاءاللہ اس آیت کی برکت سے دور ہو جائے گی۔